हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जब इंसान को कोई काम बहुत मुशक्क़त में डाल दे, अक्सर मसाइल में उलझ जाता है। इंसान किसी काम को शुरू करता है, उस काम में दुश्वारी हद दर्जे आनी शुरू हो जाती है, या कोई आदमी इंसान से हद दर्जे मुखालिफ हो जाए और उस मुखालिफ को मुआवन बनाना चाहे, कोई रिश्ता भी मुखालिफ हो जाए तो उसको मुआवन बनाना चाहे, कोई काम परेशानी के अंदर इंसान को डाल दे, उस काम में सहूलत लाना चाहे, या कोई चीज़ याद कर रहा है, कुरान हकीम हिफ्ज़ कर रहा है, या कोई भी स्कूल कॉलेज का सबक है, इम्तिहान की तैयारी है, तो उसमें मुशक्क़त आ रही है, या किसी ऑफिस के इंटरव्यू में या बाहर के इंटरव्यू में अक्सर लोग वीज़े के लिए अप्लाई करते हैं, तो मुशक्क़त आ रही है, रुकावटें आ रही हैं। तो इन सारे मामलात के लिए आज आपको एक ऐसा वजीफ़ा कुरानी देना है कि अगर इंसान उसके शान नज़ूल को, उसके तर्जमे को मलहूज़ रखे तो इंसान को पता चलेगा कि अल्लाह ने इसको उतारा ही इंसान की इन तमाम मसाइल के लिए है। इंसान जब कुरान खोलता है तो कुरान हकीम एक आईना है। इंसान का ताल्लुक़ अगर कुरान से मज़बूत होगा तो इंसान को अपनी परेशानी का हल कुरान से मिलेगा। लक़द अंज़लना इलैकुम किताबन फ़ीहि ज़िक्रुकुम अफ़ला ताक़िलून। कुरान कहता है इस कुरान में तुम्हारा ज़िक्र है, तुम अक्ल तो करो, शऊर तो करो अपने अंदर पैदा। यानी कुरान में हर बंदे का ज़िक्र है। अख़नफ़ इब्न क़ैस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाया करते थे कि हर बंदे का ज़िक्र कुरान में है। अब हर बंदे का ज़िक्र कहाँ पर है? अब आप ख़ुद कुरान खोल कर जो है एक मरतबा अलिफ लाम मीम से गौर करना शुरू हुए तो इस आयत पर पहुँचे। पहले जहन्नमियों के ज़िक्र था, कहा नहीं मैं ऐसा नहीं हूँ। फिर अस्हाब जन्नत का ज़िक्र था, कहा मैं इतना भी अपने आप को नहीं समझता कि इतना बड़ा जन्नती आमाल वाला हूँ। फिर उसमें मुनाफ़िकीन का ज़िक्र था, कहा नहीं अस्तग़फ़िरुल्लाह मैं भी ऐसा नहीं हूँ। यहूद का ज़िक्र, अस्तग़फ़िरुल्लाह मैं ऐसा नहीं हूँ। आज पढ़ते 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 जो है जब व आखरून अतरफ़ू बिज़ुनूबिहिम खलतू अमलन सालिहा व आखर सय्यअ असल्लाहु अन यतूब अलैहिम, जब इस आयत पे पहुँचे तो कहने लगे हाँ मैं ऐसा हूँ कि कुछ लोग ऐसे हैं जो खलत मलत करते हैं, कभी नेकी कभी बदी, तो अब अल्लाह से उम्मीद रखते हैं तौबा करके कि अल्लाह माफ़ करेगा, तो मैं इनमें से हूँ। तो अब देखिए ना, कुरान में हर बंदे का जिक्र है लेकिन हम कुरान पढ़ते नहीं हैं। तो अब इस तमाम जो मैंने आपको परेशानियां बयान की हैं ना जो पहले, कि इन सारों का हल कुरान की इस आयत के अंदर है। वो कहाँ पर है? वो उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक शहीद करने के लिए, कत्ल करने के लिए घर से नंगी तलवार लेकर निकले। बुध और जुमरात की दरमियानी रात थी। अल्लाह के पैगम्बर ने उमर बिन ख़त्ताब को अल्लाह से मांगा कि या अल्लाह मुझे उमर बिन ख़त्ताब दे दे या अमर इब्न हिशाम दे दे, लेकिन दुआ इनके लिए ज़्यादा थी। और अगला दिन जुमरात का था और तमाम जो मक्के वाले हैं वो मशावरत कर रहे हैं कि अब किस तरह इनको रोका जाए, इस्लाम फैलता जा रहा है। तो उमर खड़े हो गए। आपने कहा कि तुम सारे तो कुछ नहीं कर सकते, मुझे इजाज़त दो, मैं उनको कत्ल करके आता हूँ। तो उन्होंने कहा आप ही ये काम कर सकते हैं, क्योंकि उनके कबीले से टकराना, बनु हाशम से, बनु कुरैश से, अब बनु अब्द मनाफ से, ये हमारे बस का काम नहीं है। तो उमर बिन ख़त्ताब ने कहा अब देखना मैं क्या करता हूँ। वो तलवार ली, नंगी तलवार लेकर गए, कोई नियाम नहीं उसकी, और पैदल चले हुज़ूर अलैहिस्सलाम के दारे अरकम की तरफ। तो अब ये सारा वाक़या सामने रखे ना आप। फिर उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जा रहे थे, रस्ते में उनको अमर इब्न मसऊद मिले और वो कहने लगे किधर जा रहे हो? कहा मैं हुज़ूर अलैहिस्सलाम को शहीद करने। उसने कहा उनको तुम शहीद बाद में करो, पहले अपनी बहन का और बनोई का तो फिक्र करो, वो उन पर ईमान ले आए हैं। तो गज़ब में आ गए कि मैं जो उनका दुश्मन हूँ उनको कत्ल करने के लिए जा रहा हूँ और मेरा ही घराना इस्लाम ले आया। अपनी बहन फातिमा बिनते खिताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर की तरफ चले। औरत ने अपने भाई को इस्लाम की तरफ लाया। इस्लाम के जर्नैलों में अगर आप देखिए तो पहले खलीफा अबू बकर सिद्दीक़ तो डायरेक्ट आए ना हुज़ूर के कदमों में, लेकिन उमर बिन ख़त्ताब को बहन, उस्मान इब्न अफ़्फ़ान को उनकी फूफी और अली इब्न अबी तालिब को
اور حضور علیہ السلام کے قدموں میں خود آئے، تو اب بچپن میں ساتھ رہتے تھے۔ تو یہ دو خواتین کی وجہ سے گھر کا ماحول دین کا ہونا ضروری ہے۔ تو اب آپ دیکھیے کہ عورت کی دینداری کا کتنا اثر ہوتا ہے اور عورت کی بے دینی کا کتنا وبال ہوتا ہے، یہاں سے پتہ چلتا ہے۔ اگر فاطمہ بنت محمد، فاطمہ بنت خطاب حضرت عمر بن خطاب کو اسلام کی طرف نہ لاتی تو دنیا کے 44 لاکھ مربع میل پہ اسلام کون پھیلاتا اور دنیا کفر کس کے نام سے دہلتی؟ تو اب وہ آپ گھر میں گئے، خباب ابن ارت آپ کو پڑھا رہے تھے، وہ چھپ گئے، آپ نے جا کر دیکھا قرآن کھلا ہوا ہے، آپ نے اپنی بہن کو مارا، بنوئی زید جو تھے ان کو مارا، اور اس پر جو ہے بہن نے آخر خون میں لت پت ہو کر، خون تو ایک تھا نا، یہ بھی اگر بہادر تھے، جوشیلے تھے، تو فاطمہ آپ کی بہن بھی تو اسی باپ کی اولاد تھی، تو انہوں نے بھی اکڑ کے کہا کہ عمر قتل بھی کر دو، ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو نہیں چھوڑیں گے۔ تو اب آپ کا دماغ ہل گیا، آپ نے کہا جو شہید ہونے کو تیار ہے اور خون میں لت پت ہے، اور قرآن تو صحیفہ تھا وہ چھپا دیا تھا حضرت فاطمہ بنت خطاب نے، تو عمر بن خطاب کو ایک دم ذہن میں آیا کہ میری بہن جو میرے ہی باپ کی اولاد ہے، میری طرح جری ہے، میری طرح شعور والی ہے، وہ ایسے نہیں کسی پر ایمان لا سکتی۔ تو انہوں نے کہا نہیں فاطمہ مجھے بتاؤ تم کیا پڑھ رہی تھی، چلو میں دیکھتا ہوں۔ تو اب مار کے تنگ آ گئے تھے، آخر تھک گئے تھے، وہ بھی مار کھا کے جو ہے نا لہو لہان ہو چکی تھی۔ کچھ عرب کی غیرت بھی تھی کہ بہن کو خون میں لت پت کر دیا مار مار کے، بہنوئی کو بھی لت پت کر دیا خون۔ تو انہوں نے کہا دکھاؤ تو صحیح، انہوں نے یوں صحیفہ سامنے رکھا، آپ نے چھونے لگے، کہا نہیں تو کافر ہے اور تو نجس ہے۔ یاد رکھیں جو مسلمان نہیں ہے وہ نجس ہے، جس کا عقیدہ توحید پر نہیں ہے وہ نجس ہے۔ تو اب انہوں نے کہا پہلے تو غسل کر کے آ، یہ گئے نہا کر آئے تھوڑی دیر میں، تو اب بلڈ پریشر بھی لو نارمل ہو گیا تھا نا، سر پہ پانی پڑ گیا، یہ تو سائنس کہہ رہی ہے لیکن دیکھیں اسلام۔ اب وہ بیٹھے تو آپ نے کہا کہ یہ ہے، عرب تھے، قرآن تو پڑھنا جانتے تھے، سیکھ لیا تھا عربی تھوڑی، کہا فاطمہ نے کہا میں پڑھتی ہوں تو سن اس میں کیا ہے، میں نے ابھی سیکھا۔ عربی کو بھی عربی نہیں آتی جب تک سیکھے نا، قرآن نہیں آئے گا اسے جب تک عرب بھی سیکھے نا۔ تو ہم تو پاکستانی سیکھتے ہی نہیں ہیں، ہمارے اجمی قرآن ہی پڑھنا نہیں جانتا، موت تک قرآن نہیں سیکھا تو نہیں سیکھا، سیکھیں۔ تو فاطمہ بنت خطاب نے پڑھنا شروع کی یہ الفاظ جو آپ کو دینے ہیں، طٰہ ما انزلنا علیک القرآن لتشقى۔ اب یہ الفاظ جیسے ہی آپ کے کان میں پڑے نا تو آپ کا دل ایمان کی طرف چلا گیا، غضب محبت میں، نافرمانی اطاعت میں، اور بگڑا ہوا ذہن جو ہے وہ فرما برداری کی طرف آ گیا، اور کام خراب تھا وہ صحیح ہو گیا۔ اس کی وجہ سے ہوا نا، آپ سارا دیکھیں شان نزول یہی ہے۔ اب یہ قرآن کی سورہ طٰہ کی پہلی 2 آیتیں، جو آدمی چاہے میرا کام بن جائے، مخالف معاون ہو جائے، بگڑے ہوئے کام بننے شروع ہو جائیں، اور اگر کوئی مخالف ہے تو معاون بن جائے، اگر یاد کچھ نہیں ہو رہا تو یاد ہو جائے، چونکہ ترجمہ کیا ہے، ما انزلنا، ہم نے نہیں اتارا، علیک القرآن، آپ کے اوپر یہ قرآن، لتشقى، کہ آپ مصیبت میں پڑ جائیں، آپ مشقت میں پڑ جائیں۔ یعنی اللہ کہہ رہا ہے ہم نے قرآن اس لیے اتارا ہے کہ آپ کو سہولتیں ملیں، اس لیے نہیں اتارا کہ آپ مشقت میں پڑ جائیں۔ اب مسلمان مشقت میں ہے تو وہ قرآن سے تعلق جوڑے، اس آیت کو پڑھے، یاد سبق نہیں ہو رہا سہولت ملے گی، اگر کوئی نافرمانی ہے سہولت ملے گی، اگر کوئی دشمن ہے اس سے سہولت ملے گی، وہ اطاعت گزار ہوگا، اگر کہیں انٹرویو میں یا اور کاموں میں رکاوٹیں آ رہی ہیں، گھر میں آپس میں نچاقیاں آ رہی ہیں، تو اللہ فرماتے ہیں ما انزلنا علیک القرآن لتشقى، اور پھر آپ اسی تلوار کو ہاتھ میں لے کر سیدھے دار ارقم میں گئے، حضرت حمزہ کھڑے تھے، یا رسول اللہ عمر آ رہا ہے، صحابہ نے کہا عمر آ رہا ہے، تو حضور نے کہا آنے دو، تلوار ہاتھ میں ننگی، کہا آنے دو۔ امیر حمزہ نے فرمایا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ اگر آج اس نے غلط ارادہ کیا تو میں دیکھ لوں گا، وہ بھی تو جری انسان تھے۔ تو اب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے تو حضور علیہ السلام نے فرمایا عمر کیا وقت نہیں آیا کہ آپ اس طرف آ جاؤ اطاعت کی طرف؟ کہا یا رسول اللہ وقت آ گیا، اور قدموں میں بیٹھ گئے۔ صحابہ نے پہلی مرتبہ دار ارقم پہاڑی تھی،
کعبۃ اللہ کے ساتھ بالکل، جہاں اذان ہوتی ہے نا، ابھی اذان والی جگہ دار حرکم تھی، اور وہاں پر جو ہے نا اب اذان جہاں ابھی ہمارے اس کے پہاڑی پر اوپر گھر تھا وہ اب زید ابن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، وہاں پہ یہ مجلس لگتی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، چونکہ کعبے میں نہیں آنے دیتے تھے، تو صحابہ نے اتنے زور کا نعرہ تکبیر بلند کیا، جن میں علی المرتضیٰ شیر خدا بھی تھے، عثمان ابن عفان بھی تھے، ابو بکر صدیق بھی تھے، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے، اور سارے صحابہ نے کہا نعرہ تکبیر کہا، اللہ اکبر، تو ایک پہاڑی گونجی، کعبۃ اللہ کی دیواروں تک مشرکین یوں بیٹھے ہوئے تھے، گپے لگا رہے تھے مطاف میں، اور دہل کے رہ کہ یہ کیا ہوا کہ مسلمان جو چھپ کے کلمہ پڑھ رہے تھے اور آج کہہ رہے ہیں اللہ اکبر، آواز گونجی، مکے کی ساری پہاڑیوں پہ گونج رہی ہے، پتہ چلا کہ آج عمر آ گئے ہیں۔ دیکھیے نا، تو یہ بات ہے کہ جب یہ پڑھیں گے تو اللہ آپ کو بلند کرے گا۔ یہ آیات کا تعلق ہے عمر بن خطاب کے ساتھ۔ ان آیات کو آپ پورے شان نزول کو سامنے رکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ میرے لیے یہ آیت اتری ہے۔ پتہ چل رہا ہے نا؟ یہ دیکھیں نا، اب یہ آیت ایسے ہی گزر جاتی ہے، آپ نے کتنی بار زندگی میں پڑھی ہوگی، لیکن اب آپ جب پڑھیں گے تو آپ کا پورا جب نقشہ ذہن میں آئے گا تو آپ کو لطف آئے گا۔ تو اب اس آیت کو آپ نے روزانہ پڑھنا ہے، جتنے دن پڑھیں، آپ کا جب تک مسئلہ حل نہیں ہوتا، آپ کی اپنی ہے، اس میں جون سے مرضی وقت میں پڑھ لیں۔ بہترین وقت جو ہے وہ شام کا ہوتا ہے، مغرب عشاء فجر، ان 3 نمازوں میں پڑھیں، 70 بار پڑھیں، اول آخر درود شریف پڑھ لیں اور دعا کریں۔ آپ انشاءاللہ جب مشکل آئے یہ پڑھ لیا کریں، 1 دن پڑھیں، 3 دن پڑھیں، 10 دن پڑھیں، آپ کی مرضی ہے۔ آیت کو آپ ایک بار سارے پڑھ لیجئے، طٰہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقى۔ اب آپ دیکھیے بھائی، اس کو پڑھیں، انشاءاللہ زندگی میں سکون آئے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔